बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बना आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज हम सूरतुस सजदा तजवीद व तफहीम के साथ पढ़ने शुरू कर रहे हैं। इसके 3 ही रुकू हैं। मुख्तसर सी सूरत है, बहुत ही प्यारी सूरत है। और हदीस शरीफ में इसके बारे में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मे के दिन फजर की नमाज में सूरह सजदा और सूरह दहर पढ़ा करते थे। इसे सही बुखारी सही मुस्लिम ने रिवायत किया है। इसी तरह ये भी सही सनद से साबित है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोने से कबल सूरह सजदा और सूरह मुल्क पढ़ा करते थे। इसे जामे तिर्मिज़ी और मुस्नद अहमद ने रिवायत किया है। सूरह सजदा में कुछ जो मेन पॉइंट्स हमारे लिए यानी अहम बयानात जो किए गए हैं वो पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। सबसे पहले आगाज़ में तो जिस्म और रूह की हिदायत अल्लाह की जानिब से होती है। इसी बात का तज़किरा है कि ये किताब रब्बुल आलमीन की तरफ से उतारी गई है। ये उन लोगों के लिए हिदायत है जिनके पास पहले कोई डराने वाला नहीं आया। अल्लाह ने आसमानों और ज़मीन और जो कुछ इनमें है सब कुछ को 6 दिन में पैदा किया और अर्श पर जलवा अफरोज हुआ। तमाम मामलात की तदबीर वही करता है, खुले और छुपे का जानने वाला भी वही है। उसने जो कुछ भी बनाया बहुत ही खूबसूरत बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जैसे कि इंसान की पैदाइश, जालिम अपने परवरदिगार के सामने जाने ही के कायल नहीं है। मुल्कुल मौत और रूह अल्लाह ही की तरफ लौटाया जाना, सब कुछ इसमें दर्ज किया गया है। दूसरा मौजू जो इसमें मजीद आयात मुबारका में आता है वो ये है कि मुजरिमों फासिकों का अंजाम बद और मोमिनों पर इनाम का तज़किरा किया गया है। रोज़े क़यामत गुनाहगार कहेंगे हमने देख लिया सुन लिया तो हमें तू वापस भेज दे ताकि न हम नेक अमल करें, हम यकीन करने वाले हैं। अल्लाह चाहता तो सबको हिदायत दे देता। काफिर उस दिन के आने को भुलाए हुए हैं। उस दिन अल्लाह ताला इन्हें भुला देगा। ईमान वाले तो वो हैं कि जब उनको नसीहत की जाती है तो वो सजदे में गिर पड़ते हैं और वो अपने परवरदिगार की तारीफ करते हैं और गुरूर नहीं करते। रातों को अपने परवरदिगार को खौफ और उम्मीद से पुकारते और हलाल माल खाते हैं। ईमान वालों के लिए आंखों की ठंडक और मेहमानी, नाफरमानों के लिए ना खत्म होने वाला अजाब का तस्करा किया गया है। मोमिन और बदकार बराबर नहीं हो सकते। नाफरमानों के लिए दुनिया का अजाब भी है, शायद के लौट आए। इससे बड़ा जालिम कोई नहीं जिसे परवरदिगार की आयतों से नसीहत की जाए और वो मुंह फेर ले। तीसरा मौजू इसमें जो बयान किया गया है वो है गलबा अहले कुरान ही के लिए है। मूसा अलैहिस्सलाम को भी किताब मिली थी जो बनी इसराइल के लिए हिदायत थी। इनमें से भी पेशवा थे जब तक वो सब्र करते और हमारी आयतों पर यकीन रखते हैं रहे। अगली कौमों की तबाहशुदा बस्तियां निशाने इबरत हैं। अल्लाह ही ने बंजर जमीन को जरखेज बना दिया, वो ही बनाता है। अहले कुरान के लिए गलबे की बशारत भी दी गई है और फैसले के दिन का मुतालबा और उसका जवाब बयान किया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी गई है कि आप इंतजार करें, ये भी इंतजार कर रहे हैं। इसके साथ ही सूरह सजदा की मुख्तसर तफसीर के तौर पर बयान किया जाता है कि ये सूरत मक्की दौर के वस्त में नाजिल हुई। इसमें तौहीद, रिसालत और आखिरत पर दलाइल दिए गए हैं। आगाज में फरमाया कि ये कुरान अल्लाह ताला की उतारी हुई किताब है। जो लोग ये समझते हैं कि ये किताब एक इफ्तरा है यानी झूठी किताब है तो वो जान लें कि ये बिल्कुल हक है और इसका मकसद उन लोगों को डराना और हिदायत देना है जिनके पास एक लंबे अरसे से कोई डराने वाला हादी नहीं आया। यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद एक तवील अरसा गुजरा
اس کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تھے. یعنی یہ قرآن ایک ایسی قوم کی طرف بھیجا گیا جو نبوت کے فیض سے محروم اور غفلت میں پڑی ہوئی ہے. آگے آیات میں دعوت غور و فکر دی گئی ہے. فرمایا کہ قرآن جن حقیقتوں کو پیش کرتا ہے ان میں کیا چیز اچنبے کی ہے، یعنی حیرانگی کی کیا بات ہے. زمین و آسمان کا انتظام، انسان کی پیدائش اور بناوٹ، سب کچھ قرآن کی تعلیمات کی صداقت پر شاہد ہے. اس کائنات کو اللہ تعالیٰ نے نہایت اہتمام سے پیدا کیا اور پیدا کر کے یوں ہی چھوڑ نہیں دیا، بلکہ وہ براہ راست اس کا انتظام فرما رہا ہے. اس کا کوئی شریک و شفیع نہیں ہے. وہ خود تمام غائب اور حاضر کا جاننے والا ہے. اس نے انسان کو بہترین صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کیا، لیکن بہت تھوڑے لوگ ہیں جو ان صلاحیتوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور اللہ کے شکر گزار بنتے ہیں. آگے منکرین قیامت کے شبہے کا ازالہ کیا گیا ہے اور ان کی اس اصل محرک کو بھی آشکار کیا گیا ہے جس کی وجہ سے وہ ایسی باتیں کرتے تھے. دوسرے رکوع میں عالم آخرت کا نقشہ کھینچ کر کفر کے نتائج و عواقب اور ایمان کے ثمرات اور انعامات بیان کر کے ترغیب دلائی گئی ہے کہ وہ ایمان لے آئیں اور کفر کی راہ کو چھوڑ دیں. اس ضمن میں ایمان لانے والوں کی بعض خصوصیات بھی بیان کی گئی ہیں اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالی اپنے فرما بردار بندوں اور نافرمانوں کے ساتھ ایک جیسا معاملہ نہیں کریں گے. ان نافرمانوں کو آخرت میں تو سزا ملے گی ہی، اس دنیا میں بھی وہ ان کو سزا دے گا تاکہ جو لوگ متنبہ ہونا چاہیں وہ متنبہ ہو جائیں. تیسرے اور آخری رکوع میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل ایمان کو تسلی اور غلبے کی بشارت دی گئی ہے. فرمایا کہ جس طرح اس سے پہلے ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی تھی جو بنی اسرائیل کے لیے ہدایت و رہنما تھی، اسی طرح اب یہ قرآن نازل کیا ہے جو تمام انسانیت کے لیے سراسر ہدایت اور رہنمائی سے لبریز ہے. جس طرح تورات کے ماننے والوں کو غلبہ عطا کیا، اسی طرح اب اس قرآن کے ماننے والے فتح یاب ہوں گے. شرط یہ ہے کہ حق و ایمان پر ثابت قدم رہا جائے کہ بنی اسرائیل کو بھی اسی وقت تک منصب امامت پر فائز رکھا گیا جب تک وہ حق پر قائم رہے اور اللہ کی کتاب کی پیروی کرتے رہے. اسی بات کی تائید تاریخ سے بھی ہوتی ہے، بشرطیہ کہ لوگوں کے پاس سننے والے کان اور دیکھنے والی آنکھیں ہوں، یعنی وہ کان جو اللہ کی بات کو سننے کی طرف رجوع کرتے ہوں، ایسے دل جو اللہ کی بات کو سننے کے بعد ڈر جاتے ہوں، ایسی آنکھیں کہ جب ان کے سامنے قرآن مجید کی آیت پڑھی جائے تو وہ رو پڑتی ہوں. آگے بنجر زمین کی مثال کے ذریعے اس حقیقت کو واضح کیا گیا کہ بظاہر حالات کتنے ہی خراب کیوں نہ نظر آ رہے ہوں، اللہ کے لیے اہل حق کو فتح یاب کرنا کچھ مشکل نہیں ہے. آگے منکرین کے سوال کا جواب ہے کہ یہ فیصلہ کن دن کب آئے گا جو وہ بار بار کیا کرتے تھے. فرمایا کہ جب وہ دن آئے گا، چاہے وہ عذاب کی شکل میں ہو، قیامت کی شکل میں ہو، تو اس دن ایمان لانا تمہیں کچھ نفع نہیں دے گا. یعنی جس چیز کا تمہیں کچھ فائدہ ہی نہیں اس کا مطالبہ کیوں کرتے ہو. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس قسم کے کج فہموں سے اعراض کرنے کی ہدایت دی گئی ہے، یعنی آپ کو تسلی بھی دی گئی ہے اور آپ کو اس قسم کے جو لوگوں کے گمان تھے جو آپ کو پریشان کر رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ اس سے اعراض کیجئے اور اپنی ہدایت کی جو راہ ہے اس پر ہی چلتے رہیے، کیونکہ آپ کا مقصد صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے دین کو غلبہ پہنچانا تھا، نہ کہ ان لوگوں کی اذیت سے خود کو پریشان کرنا اور دل برداشتہ ہو کر پیچھے ہٹ جانا. تو ہمارے لیے بھی یہی نصیحت ہے. مختصر سا خلاصہ اس صورت کا یہی ہے، اور الحمدللہ کہ ہمیں جو فہم حاصل ہوتا ہے سورہ سجدہ میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو سیکھنے کو ہمیں ملیں گی انشاءاللہ، اور خاص طور پر دین کی تبلیغ کرنے کا جو ہمارا مقصد ہے، دین کا فہم آگے پہنچانے کا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ڈیوٹی سونپی ہے وہی طریقہ ہم نے بھی اپنانا ہے، اور اس میں یہ بھی تسلی دی گئی ہے کہ آزمائشیں اور امتحان یہ دین کا حصہ ہیں. اگر ان کو برداشت کرنے کی سخت اور صبر آپ کے اندر نہیں ہے تو پھر یہ کام آپ نہیں کر سکتے. اگر آپ نے راہ ہدایت پر خود بھی چلنا ہے اور اس کو آگے پہنچانا ہے تو پھر اس کے لیے آپ کو دنیا کی ان باتوں سے درگزر کرنا پڑے گا، ان سے اعراض کرتے ہوئے آگے بڑھتے جانا ہے
اور اللہ تعالیٰ کی اس ہدایت یافتہ راہ پر جس کا اختتام سیدھا جنت کی طرف جاتا ہے، اور جنت میں اپنے رب کو دیدار پانا مقصد ہے، تو پھر اس کو اپنے مقصد کو نظر میں رکھنا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کی شرح صدر فرمائے اور ہمیں اس ہدایت کے راستے میں چلنے میں ہماری مدد فرما دے، ہمارے قدموں کو ثابت قدمی عطا فرمائے، ہمارے سینوں کو کشادگی عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، یہ تھا سورہ سجدہ کا مختصر سا خلاصہ۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔